मुहिब्बुन्नबी हज़रत मौलाना फ़खरुद्दीन फ़ख्र जहाँ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार आपकी स्क्रीन पर है और आपका मज़ार भी दरगाह हज़रत ख्वाजा क़ुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के कैंपस में वाक़ है। दीवार की उस तरफ ख्वाजा क़ुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का आस्ताना मुबारक है। आप इस आस्ताने की बनावट पे ना जाएं, मैं आपके सामने जब तारुफ़ पेश करूँगा तो आपको ख़ुद अंदाज़ा हो जाएगा कि ये शख्सियत कितनी अजीम है और कितनी अजीमुल मर्तबा शख्सियत है। इस आस्ताने के कैंपस में बहुत जलीलुल क़द्र हस्तियाँ और बड़ी बड़ी अजीमुल मर्तबा शख्सियात आराम फरमा रही हैं, जिनमें से एक मुहिब्बुन्नबी हज़रत मौलाना फ़खरुद्दीन देहलवी रहमतुल्लाह अलैह भी हैं। आपके वालिद मुकर्रम हज़रत शाह निज़ामुद्दीन औरंगाबादी रहमतुल्लाह अलैह हैं। हज़रत शाह कलीमुल्लाह शाहजहान आबादी, जिनके मज़ार की हम आपको ज़ियारत कराते रहे हैं, वो उन्हीं के मुरीद हैं। और हज़रत मौलाना फ़खरुद्दीन फ़ख्र जहाँ की जो पैदाइश है 1112 हिजरी में यानी 1717 को औरंगाबाद में हुई थी, जब हज़रत शाह कलीमुल्लाह शाहजहान आबादी को अपने इस शहीद मुरीद के घर में यानी हज़रत शाह निज़ामुद्दीन औलिया औरंगाबादी के घर में बेटा पैदा होने की ख़बर पहुंची तो बेहद खुश हुए और अपने मुबारक लिबास से आपके लिए लिबास बनवाया और फ़खरुद्दीन नाम रखा और फरमाया कि ये लड़का शहर शाहजहांबाद को अपने नूर हिदायत से मुनव्वर कर देगा। तो ये नाम जो हज़रत मौलाना फ़ख्र पाक का रखा वो हज़रत शेख कलीमुल्लाह जहान आबादी, जो उनके वालिद मोहतरम हज़रत शेख निज़ामुद्दीन औरंगाबादी के पीरो मुर्शिद हैं, उन्होंने ही रखा। ख़ुद हज़रत मौलाना फ़खरुद्दीन कई मरतबा मजलिस में इस बात का तज़किरा भी फरमाते थे कि हज़रत शेख कलीमुल्लाह ने मेरी पैदाइश के बाद जो ख़त वालिद मुकर्रम को लिखा था अब तक मेरे पास है, उसमें मेरे लिए बहुत सारी बशारतें हैं और ऐसे अल्फाज हैं जो मेरे रुतबे से बढ़कर हैं। अल्लाह ताला ने उन्हीं कलिमात की बरकत से मुझ पर रहमतें नाजिल फरमाई हैं। तो हज़रत मौलाना फ़ख्र पाक का जो सिलसिला नसब है वालिद मोहतरम की जानिब से हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के वास्ते से अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तक पहुँचता है और वालिदा मुकर्रमा जिनका नाम सैयदा बेगम था हज़रत सैयद मोहम्मद गेसू दराज अलैहि रहमा की औलाद में से थीं। तो आप इस तरह से हज़रत सैयद मोहम्मद हुसैनी की औलाद में उनकी वालिदा और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की औलाद में वालिद मोहतरम। तो हज़रत मौलाना फ़खरुद्दीन का जो लक़ब है वो मुहिब्बुन्नबी है। हज़रत शाह कलीमुल्लाह की बशारत के पेश नज़र हज़रत शाह फ़खरुद्दीन अलैहि रहमा की तालीम व तरबियत आपके वालिद हज़रत शाह निज़ामुद्दीन औरंगाबादी ने की, यानी वालिद मोहतरम ने ही अपने बच्चे की तालीम का तरबियत का खूबसूरत इंतज़ाम फरमाया और तमाम जो रिवायती उलूम थे वो हज़रत शाह निज़ामुद्दीन औरंगाबादी यानी वालिद मोहतरम ने अपने बच्चे को पढ़ाए और फिर हज़रत शाह निज़ामुद्दीन औरंगाबादी अलैहि रहमा ने तमाम रिवायती उलूम से फ़राग़त देने के बाद में फिर बातिन का भी तज़किया करने की तरफ तवज्जो फरमाई और अपने बेटे यानी मौलाना फ़खरुद्दीन फ़ख्र पाक रहमतुल्लाह अलैह के बातिन को भी साफ़ किया। 16 साल की उम्र थी जब वालिद मोहतरम का साया सर से उठने वाला था। हज़रत निज़ामुद्दीन औरंगाबादी ने अपने इस शहीद बेटे हज़रत मौलाना फ़खरुद्दीन फ़ख्र पाक को अपने पास बुलाया और अपने सीने मुबारक से बहुत देर लगाए रखा और अपने सीने में जितनी नेमतें थीं वो तमाम की तमाम नेमतें हज़रत मौलाना फ़ख्र पाक के अंदर मुंतकिल फरमा दी। और फिर वालिद हज़रत मौलाना फ़खरुद्दीन फ़ख्र जहाँ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह से वो भी बहुत अहम है और अगर आप इस सिलसिले की किसी कड़ी से मुरीद हों तो आइएगा, अगर आप इसी सिलसिले में किसी अहम शख्सियत से मुरीद हों तो क्योंकि ये सिलसिला चिश्तिया निज़ामिया हज़रत मौलाना फ़खरुद्दीन फ़ख्र जहाँ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के ज़रिए बहुत फैला है और हज़रत ही का सिलसिला बरेली शरीफ में हज़रत शाह नियाज़ बेनियाज़ हैं, ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह अलैह हैं जिनके ज़रिए पंजाब में सिलसिला चिश्तिया निज़ामिया पहुँचा। उसके अलावा बर्र सग़ीर के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में हज़रत मौलाना फ़खरुद्दीन फ़ख्र जहाँ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के खुलफ़ा पहुँचे जिन्होंने सिलसिला चिश्तिया निज़ामिया को पहुँचाया। तो जब ये वालिद मोहतरम का साया सर से उठा है तो हज़रत मौलाना फ़ख्र पाक रहमतुल्लाह अलैह ने निज़ामुद्दौला नासिर की फ़ौज में मुलाजिमत भी कर ली थी और जो दिल था वो फ़कीरी की तरफ माइल था, दरवेशी की तरफ माइल था। और फिर जब फ़ौज में मुलाजिमत कर रहे थे तो आपकी दरवेशी और फ़कीरी के चर्चे वहाँ भी हो रहे थे। अल्लाह वाले चूँकि शोहरत से डरते हैं इसलिए फ़ौज की मुलाजिमत छोड़ी, औरंगाबाद पहुँचकर हज़रत शाह फ़खरुद्दीन अलैहि रहमा अपने वालिद मुकर्रम की गद्दी पर रौनक अफरोज़ हुए। उस ज़माने में भी आपने अपने कमालात को पोशीदा रखने की कोशिश की, लेकिन जिस खानकाह में आप सज्जादा थे वहाँ कमालात को छुपाना आसान नहीं था। लोगों के आने की तादाद बहुत ज़्यादा थी, बड़ी तादाद में मुरीदीन मोतक़िदीन आया करते थे। ज़ाहिर सी बात है कि जब वो बारगाह में आने के बाद में कमालात फ़यूज़ व बरक़ात का बहता हुआ दरिया देखते थे तो कैसे वो हालात पोशीदा रहते, लेकिन पूरी कोशिश करते थे फ़ख्र पाक के उनके जो हालात हैं और उनके जो कमालात हैं वो लोगों पर ज़ाहिर ना हो, चूँकि अल्लाह वाले छुपाने की कोशिश करते हैं। यही अल्लाह वालों का कमाल होता है कि वो लोगों पर चीज़ों को ज़ाहिर नहीं होने देते।
تھے۔ تو حضرت نظام الدین اورنگ آبادی رحمۃ اللہ علیہ کی شہرت جب وہاں بھی حضرت مولانا فخر پاک کی شہرت جب وہاں بھی بڑھنے لگی تو پھر وہاں سے بھی یعنی اورنگ آباد سے جو اپنا آبائی وطن تھا وہاں سے بھی رخت سفر باندھنے کی کوشش کی، اور پھر حضرت مولانا فخر پاک وہاں سے نکلتے ہیں، یعنی والد محترم سے اجازت مانگی اور اجازت دی گئی روحانی طور پر، اور پھر فخر پاک وہاں سے نکلتے ہیں، دلی کے لیے روانہ ہوتے ہیں۔ سن 1160 ہجری کو آپ اپنے 2 ملازم قاسم اور حیات کے ساتھ میں اورنگ آباد سے پیدل دہلی کے لیے روانہ ہوئے اور یہاں آ کر کے گھر میں قیام فرمایا۔ آپ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پر حاضر ہوئے اور پھر مسجد میں اعتکاف بھی کیا، پھر اپنے دوسرے سلسلے کے دوسرے لوگوں کے مزارات پر حاضری دی۔ حضرت شاہ کلیم اللہ علیہ الرحمہ کے مزار پرانوار پر بھی پہنچے، چونکہ وہی تو عظیم سلسلہ ہے، والد محترم کے پیر و مرشد ہیں حضرت شاہ کلیم اللہ جہان آبادی۔ پھر وہاں جا کر کے حضرت نے کچھ دن قیام بھی فرمایا، اور جو خانقاہ کے لوگ تھے یعنی جو حضرت شیخ کلیم اللہ جہان آبادی کی اولاد میں تھے ان تمام لوگوں نے بڑا احترام بھی کیا، بڑی عزتوں سے بھی نوازا۔ تو حضرت شیخ کلیم اللہ جہان آبادی چشتی نظامی رحمۃ اللہ علیہ وہیں حاضر ہوئے، اور پھر حاضر ہونے کے بعد میں دلی کو ہی اپنا مسکن بنا لیا، اور پھر لوگوں کی آمد و رفت کا سلسلہ شروع ہوا، شہرت ہونے لگی، اور پھر یہیں پر شیخ نور محمد مہاروی جنہوں نے پنجاب میں سلسلہ چشتیہ کی بہت خدمت انجام دی ہے، انہی نے یہاں پر جو ہے ملاقات کی، اور پھر یہیں تمام فیوز و برکات ان کو ملے۔ اس کے علاوہ جو آرمی کے لوگ تھے، الگ الگ شعبے سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے، مولانا فخر پاک کی شہرت جب انہوں نے سنی تو مختلف لوگ جو ہے چاہے وہ مرزا حسین اکبر آبادی ہوں یا جماعت شاہ عالم ہوں، یہ تمام کے تمام لوگ جو ہے وہ حضرت سے مرید ہونے کے لیے آتے تھے۔ تو حضرت شاہ فخر الدین علیہ رحمہ شاہ نور محمد کے ساتھ میں حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے بھی گئے، یعنی نور محمد مہاروی ان کے ساتھ میں حضرت مولانا فخر پاک نے بابا فرید کی درگاہ کا بھی رخ کیا، اور راستے میں چلتے چلتے چھالے پڑنے لگے، اور جب چھالے پڑے تو ان پر مہندی لگائی گئی، اور پھر وہاں سے چلے، اور بہت دور حضرت مولانا فخر پاک نے اور حضرت نور محمد مہاروی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے چپل اتار لیے، اپنے جوتے اتار لیے، کیونکہ وہ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پر حاضر ہو رہے تھے، جو زہد الانبیاء ہیں، اور صوفیہ میں اولیاء میں حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کا بہت اہم نام ہے، جو حضرت سلطان المشائخ کے پیر و مرشد مخدوم علاء الدین علی احمد صابر کلیری کے پیر و مرشد، اور حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے نور نظر اور انہی کا فیض اٹھائے ہوئے حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر۔ تو جب حضرت مولانا فخر الدین فخر جہاں چشتی نظامی رحمۃ اللہ علیہ حاضری دینے کے لیے پہنچے ہیں تو بہت پہلے ہی حضرت نے اپنے جوتے اتار لیے اور ننگے پاؤں حضرت کے مزار پر حاضر ہوئے، اور پھر آپ دیکھیے کہ وہاں پر حاضر ہوتے ہیں اور پھر وہاں سے بھی فیوز و برکات حاصل کرتے ہیں۔ پاک پٹن شریف سے واپس دہلی آنے کے بعد میں حضرت شاہ فخر جہاں علیہ رحمہ نے اجمیری دروازے میں امیر غازی الدین خان فیروز کے بنائے ہوئے مدرسے میں پڑھانے کا کام شروع کیا۔ آپ کے مدرسے میں دور دور سے طلبہ آتے تھے، آپ کی تعلیم میں تصوف کا رنگ غالب ہوتا تھا۔ تو ہمارے جو صوفیہ تھے وہ صرف قوالیاں نہیں سنتے تھے، ان کا کام صرف محفل سما میں بیٹھنا نہیں ہوتا تھا، بلکہ وہ تمام شعبوں پر دھیان دیا کرتے تھے۔ اسلام نے ان کا اسلام کا پورا مطلب ہمارے بزرگوں نے سمجھا ہوتا تھا، اس لیے صرف ایک پہلو کو ہائی لائٹ نہیں کرتے تھے، بلکہ اسلام کے جتنے پہلو ہیں ان تمام پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے تمام گوشوں سے رہنمائی حاصل کرتے تھے۔ یہی ہمارے بزرگوں کا مشن رہا، اور حضرت مولانا فخر الدین فخر پاک رحمۃ اللہ علیہ کا جو معمول تھا، حدیث شریف کا بھی درس دیتے تھے۔ عوارف المعارف جو شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کی کتاب ہے اس کا بھی درس دیا کرتے تھے، اور اس کے علاوہ حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے جو ملفوظات ہیں فوائد الفواد کے نام سے، ان سے تو اتنا گہرا لگاؤ تھا کہ ہمیشہ حضرت اپنے سینے سے ان کو لگا کر کے رکھتے تھے۔ تو یہ مولانا فخر پاک رحمۃ اللہ علیہ اپنی زندگی میں بہت پابند ہر عمل کے، سنت و مستحبات بھی نہیں چھوٹتے تھے، کہاں تو فرائض اور بازی بات۔ آپ دیکھیے کہ یہ کیسے لوگ تھے، کیسے سنہرے لوگ تھے، کیسا سنہرا دور تھا کہ ایک طرف اللہ والے، دوسری طرف صوفیہ، یہ بڑے بڑے لوگ، یہ بڑے بڑے فیض بانٹنے والے، یہ بندگان خدا میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کی روشنی بانٹنے والے لوگ۔ حضرت شاہ فخر الدین علیہ رحمہ فجر کی نماز کے بعد اپنی مکان میں تشریف لے جاتے، 3-4 گھنٹہ وہیں رہتے، پھر جو ہے باہر مجلس میں تشریف لاتے اور بندگان خدا کو فیضیاب کرتے۔ تو یہ تنہائیوں کا بھی وقت نکالتے ہیں اپنی
اپنے رب سے راز و نیاز کے لیے اور پھر عوام میں بھی رہتے ہیں، یعنی دنیا ان کے اندر نہیں ہوتی ہے لیکن یہ دنیا میں ہوتے ہیں۔ نہ تو زمین کے لیے ہے نہ آسماں کے لیے، جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے۔ ہمیں دین کا یہی مطلب سمجھنا ہوگا کہ ہمیں دنیا میں رہنا ہے لیکن دنیا کو اپنے دل میں نہیں رکھنا ہے۔ ہمارے صوفیہ دنیا میں رہتے تھے اور ان کے پاس بڑے بڑے نذرانے آتے تھے۔ کئی مرتبہ صوفیہ بادشاہوں کے اور امیروں کے نذرانے رد فرما دیتے تھے، اور جو نذرانے آتے بھی تھے تو اگر سونا چاندی بھی آیا ہے تو یہ صوفیہ کرام یا اولیاء اللہ اور سونا چاندی کو بھی اپنے قدموں میں رکھتے تھے۔ ان کے گھوڑوں کی نال میں وہ بندے ہوتے تھے سونا چاندی۔ تو یہاں پر جو دنیاوی مال و اسباب ہیں ان کی یہ قدر ہوتی تھی کہ دنیا جن کو سر کا تاج بناتی ہے وہ ان کے گھوڑوں کے پیروں میں ہوتے ہیں۔ تو یہی ہمارے بزرگوں کو جو ہے اللہ رب العزت نے فخر عطا فرمایا تھا۔ اور آپ دیکھیں کہ آج اخلاقی گراوٹ ہے اتنی زیادہ کہ ہم ان صوفیہ کرام کو بھول گئے، اور صوفیہ کرام کی زندگی کا صرف ایک ہی پہلو ہے کہ ہم یہاں آتے ہیں، منتیں مانگتے ہیں اور اپنی مرادیں مانتے ہیں اور یہاں آ کر کے دعائیں کرتے ہیں۔ لیکن ذرا ان کی زندگیوں پر بھی ہم غور کریں، اخلاق ان کا دیکھیں۔ حضرت مولانا فخر الدین کا اخلاق اتنا بلند تھا کہ ہر چھوٹے